आते नहीं है, हम करवा रहे हैं, इनसे करवाता है कि हम जो मुतालबा हमारे मान लें, हम आपको कर्जा देते हैं। इसलिए हमारा मुतालबा ये है कि हम तमाम मुलाजमिन को मुश्किल रहने दें, हमारी ग्रेजुटी, हमारी पेंशन बहाल रखें। ये लोग हमारी पेंशन को ख़त्म करना चाहते हैं। जिला गुजरात से आए हैं, चौधरी सरफराज साहब की क़यादत में तकरीबन ज़िला गुजरात के तमाम स्कूल बंद थे और तमाम के तमाम मुसाजा चौधरी सरफराज साहब की क़यादत में यहाँ पे आए हैं और इंशाल्लाह हम अपना हक लेके यहाँ से जाएंगे। हम लोग वैसे यहाँ से वापस नहीं जाएंगे। और ये सरासर मुलाजमीन के साथ ना सिर्फ नाइंसाफ़ी है बल्कि उनके बच्चों का रिज़्क जो है वो छीनने की मज़मूम कोशिश और कावश की जा रही है। इसके लिए तमाम मुलाजमीन, तमाम असातिज़ा, पूरे का पूरा पंजाब जो है वो अपने काज के लिए खड़ा है और हमेशा खड़ा रहेगा। किसी हद तक भी जाना पड़ा तो हम आखिरी हद तक भी जाएंगे और मुलाजमीन कभी भी अपने मकसद से पीछे नहीं हटेंगे, क्योंकि इनका मकसद जो है वो असूल पर मबनी है, असूल से हट कर नहीं है और अपने काज के लिए ये उठे हैं और ये हक के लिए उठे हैं। और आने वाली जितनी भी हुकूमतें होंगी उनको भी हमारा यही पैगाम है कि उस्ताद के साथ और मुलाजमीन के साथ ये जो नाइंसाफ़ी की जा रही है इसको ख़त्म किया जाए, असातिज़ा की मराहत को बहाल किया जाए और तमाम मुलाजमीन को उनका जायज़ हकूक़ दिए जाएँ। अस्सलाम वालेकुम, क्या नाम है आपका? वालेकुम सलाम जी, मेरा नाम मोहम्मद कासिम है और मैं फैसलाबाद से एहतजाज में शिरकत के लिए आया। क्या करते हैं आप? मैं स्कूल टीचर हूँ जी। ये जो आज एहतजाज हो रहा है इधर, इसकी क्या रीज़न है, वजूहात क्या है जो इतना लोग सड़कों पे निकला हुआ है? आपको क्या लगता है क्या वजूहात है? इसमें इसकी वजूहात तो काफ़ी सारी हैं, लेकिन मैं आपसे यहाँ पे सिर्फ 2 वजूहात डिस्कस करना चाहूँगा। एक तो ये है कि जो वज़ीर आला पंजाब ने भी ये सरकारी स्कूलों की निजकारी के हवाले से बात की है, उसके खिलाफ एहतजाज है। और दूसरे नंबर पे टीचर्स की पेंशन रूल में तब्दीली और तीसरे नंबर पे लीव इनकैशमेंट। ये हमारे जो बेसिक चीज़ें हैं उनके लिए हम यहाँ पे हाज़िर हुए हैं। तो लीव इनकैशमेंट का क्या हिसाब है? लीव इनकैशमेंट ये था कि पहले जो भी सरकारी मुलाजिम रिटायर होता था उससे ये हुआ था कि 1 साल की जो लीव अगर वो नहीं हासिल करता उसे पे की सूरत में वो दी जाती थी। तो इन्होंने अगर वो छुट्टी नहीं करता है तो उसके बाद उसको कैश मिलता है उस हिसाब से। हाँ जी, अब वो बिल्कुल ख़त्म कर दिया है। इससे सरकारी मुलाजम की जेब पे बहुत बड़ा कट लग गया है। और दूसरे नंबर पे इनकी पेंशन रूल्स में बहुत सारी तरामीम की गई हैं, उस हवाले से भी। तो आप फैसलाबाद से लाहौर आए हैं सिर्फ इसलिए? हाँ जी, हम फैसलाबाद से बहुत सारे दोस्त सिर्फ इसीलिए आए हैं इस एहतजाजी धरने में शिरकत करने के लिए। तो जब हम देखते हैं इंडिया जो हमारा एक नेबर कंट्री है, इसके अलावा अगर हम बांग्लादेश भी देखें तो उनका एजुकेशन सिस्टम बहुत अच्छा है। उस बारे में क्या कहना चाहेंगे? हमारा एजुकेशन सिस्टम उनके एजुकेशन सिस्टम जैसा क्यों नहीं हो पा रहा है? एजुकेशन सिस्टम में सबसे पहली चीज़ें ये होती है कि हमारे पास जो है ना फैसिलिटीज़ कम है। अब सिर्फ पंजाब में 1 लाख टीचर की कमी है और इसके अलावा स्कूलों का हमारा हायर क्यों नहीं कर रहे हैं टीचर्स को? अब ये हुकूमत हर चीज़ का कह रही है कि ये हमारे ऊपर बोझ है, और हुकूमत जो बहुत सारी मराहत और करप्शन और बाकी चीज़ें ले रही हैं उसको वो हम आवाम। टीचर इतना गरीब हो चुका है, टीचर के हालात इतने गरीब हो चुके हैं कि इतने बुरे हो चुके हैं कि आप सोच नहीं सकते। तो इस मुल्क में हमारी जो नई नस्ल है उसका क्या बनेगा? अब देखें, एक 1670 स्केल का अगर टीचर हो, उसकी तकरीबन उसके पास एक 70 मोटरसाइकिल चलाने के लिए उसका पेट्रोल अफोर्ड करने के उसके पास पैसे नहीं होते, और उसके पास इतनी सहूलियात नहीं है कि वो एक प्रॉपर घर, उसके पास गाड़ी हो, और उसके बच्चे जो हैं वो जिस तरह बाकी लोग जो हैं वो कारोबारी बंदे या और लोग जिस तरह हमारे सियासतदान हैं। क्या स्केल है आपका? हाँ जी, मेरा 14 स्केल है। तो क्या गवर्नमेंट की तरफ से क्या सहूलियात और क्या चीज़ें मिली हैं? अब 14 स्केल है और मेरी क्वालिफिकेशन जो है वो एमफिल है। तो सहूलियात में हमें सिर्फ कन्वेंस अलाउंस की सूरत में 2800 रुपया दिया जाता है। मुझे बताएं, चले मैं तो मेल हूँ, मेरे पास अगर 70 मोटरसाइकिल हो तो उसका भी तकरीबन 8 से 9 हज़ार रुपये मेरा पेट्रोल की मद में जाता है। अगर फिर मेरी बहन 14 स्केल में है और उसने रिक्शे पे जाना है घर से, आप मुझे ये बताएं कि कैसे रिक्शा 14 से 15 हज़ार में तो सिर्फ रिक्शा अफोर्ड होता है, और मुझे जो मेडिकल की सहूलत दी जा रही है, मेडिकल की सहूलत की मद में मुझे सिर्फ 4 से 5 हज़ार रुपया दिया जाता है। आप मुझे बताएं, 1500 रुपया दिया जाता है। आप मुझे बताएं कि कोई लोकल और कम से कम फ़ीस लेने वाला डॉक्टर भी हो तो उसकी एक दफ़ा चेकअप की फ़ीस सिर्फ 1500 रुपये है। और मेरे पास मेरी फैमिली है, मेरे वालदैन हैं, उनको मुख्तलिफ कई दफ़ा मेडिसिन लेने के लिए जाना पड़ता है। तो मुझे बताएं कि जो इन्होंने जो हमें सहूलियात दी हैं उन सहूलियात में हम कैसे एडजस्ट कर पाएंगे? तो इसका सोल्यूशन क्या है? इसका सोल्यूशन ये है
کہ ہمیں کم از کم معاشی طور پر بہتر کیا جائے اور نئے ٹیچر بھرتی کیے جائیں، اسکولوں کا انفراسٹرکچر بہتر کیا جائے، نئے اسکول اپ گریڈ کیے جائیں، تاکہ ہمارا تعلیمی نظام، ہمارے پاس نہ تو ٹیچرز ایسا ہے کہ باصلاحیت لوگ نہیں ہیں، بہت سارے ہماری یوتھ ایسی ہے یونیورسٹیز میں لائن لگی پڑی ہے، ایک ایک سیٹ کے لیے ہزاروں لوگ کمپٹیشن میں ہوتے ہیں. تو نئے جو بچے ہیں، جو اسٹوڈنٹس ہیں، جو ایم ایس سی ایم فل ہونہار ہیں، ان کو اس محکمے میں لے کے آیا جائے. اور اسی وجہ سے پاکستان میں پچھلے چند دنوں میں تقریباً 4.5 لاکھ سے زیادہ پڑھے لکھے لوگ، ہنرمند لوگ، بے روزگار اس پاکستان سے جو ہے وہ آؤٹ جا رہے ہیں. السلام علیکم، کیا نام ہے آپ کا؟ علی سیاف. کیا کرتے ہیں آپ؟ میں گورنمنٹ ٹیچر ہوں. کہاں سے آئے ہیں؟ ہم گورنمنٹ ہائی اسکول ٹپیالہ دوست محمد مرید کے سے آئے ہیں. تو آپ اتنی دور سے لاہور صرف اس احتجاج کے لیے آئے ہیں؟ اصل میں ایسا ہے کہ اگر ہمارا یہ جو احتجاج ہے یہ ہمارے فیوچر کے لیے ہے. گورنمنٹ جو غیر آئینی پالیسیز بنا رہی ہیں اس کے اگینسٹ ہے. یہ جو کچھ گورنمنٹ کر رہی ہے یہ ملازمین کو ختم کرنا چاہتے ہیں، یہ ہمارا روزگار جو ہے اس کو ختم کرنا چاہ رہے ہیں. تو ہم اپنی بقا کے لیے، اپنے سروائیول کے لیے نکلے ہیں. تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ جو احتجاج ہو رہا ہے اس میں اور بھی بہت سارے لوگ شامل ہیں، ان کی کیا وجوہات ہیں؟ دیکھیں جتنے بھی جو گورنمنٹ کے امپلائیز ہیں، ٹھیک ہے، وہ چاہے کسی بھی ڈپارٹمنٹ سے ہیں، ہیلتھ سے ہیں. میری بات سنو، تم نے یہ نہیں کرنا، تم نے صرف جو بول رہا ہے اس کا قریب نہیں، اتنا دور سے گھمانا نہیں ہے کیمرہ، تھوڑے پیچھے چلے جاؤ. ٹھیک ہے، کٹ لو. ہاں جی بتائیں. جتنے بھی ڈپارٹمنٹس ہیں، چاہے وہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے، ایجوکیشن ہے، اریگیشن ہے، یا جتنے بھی گورنمنٹ کے ہیں سارے ڈپارٹمنٹس، ہم سارے ملازمین مل کر یہ احتجاج کر رہے ہیں کیونکہ یہ ہم سب کی بقا کا اس میں مسئلہ ہے. ٹھیک ہے، ہمارا جو معاشی استحصال کیا جا رہا ہے، وہ معاشی قتل جو ملازمین کا کیا جا رہا ہے، ہم اس کے اگینسٹ ہیں. اور پاکستان میں جو اتنی غربت بڑھ چکی ہے، پیٹرول کا ریٹ اتنا ہائی ہو چکا ہے، اس بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں یہ گورنمنٹ کی جو غلط پالیسیز ہیں یہ سب کچھ اس کی بنا پہ ہو رہا ہے. پہلے جتنی مہنگائی تھی اس سے 3 گنا زیادہ ہو چکی ہے. مہنگائی جو بڑھائی جا رہی ہے یہ ہم اگر انٹرنیشنلی دیکھیں تو یہ بنتا نہیں ہے، اس کا مہنگائی کا اتنا زیادہ بڑھنا. یہ گورنمنٹ جو ہے، جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ ان کی اپنی ہی ملی بھگت ہے یہ ساری. ٹھیک ہے، پیٹرول بڑھ رہا ہے یا بجلی کی بہت زیادہ قیمت بڑھ چکی ہے، اور ہم ملازمین جو ہیں وہ اسی طرح میں اپنا گزارا کر رہے ہیں اور ہم غربت کی چکی میں پس رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ ہمارے اوپر ایک بہت زیادہ جو ہے ظلم کیا جا رہا ہے. جب ہم اپنے نیبر کنٹریز میں دیکھتے ہیں، انڈیا دیکھ لو یا پھر بنگلہ دیش دیکھ لو، وہاں ایجوکیشن سسٹم بہت اچھا ہے. تو پاکستان کے ایجوکیشن سسٹم میں ایسی کیا بات رہ گئی ہے کہ ہمارا ایجوکیشن سسٹم اتنا اچھا نہیں ہے؟ آئی ٹی نہیں ہے یہاں پہ. انڈیا کی بات کریں تو انڈیا آئی ٹی میں بہت زیادہ آگے چلا گیا، چاند پہ پہنچ چکا ہے، اور ہم آج تک زمین پہ ہیں. ہم زمین کے اندر دھس چکے ہیں. اس بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں ہمیں فیسیلیٹیٹ نہیں کیا جا رہا، یہاں پر کسی پوٹینشیل کی کمی نہیں ہے. ٹھیک ہے، ہمارے اسٹوڈنٹس جو ہیں ان کا آئی کیو لیول، ان کا ہر چیز بہت زیادہ ہے. ہم جب ادر کنٹریز میں، امریکہ میں، کہیں بھی ہمارے جو ٹیکنالوجی پہ فوکس کیوں نہیں کیا جا رہا؟ یہ ان کی جو حکمران ہیں، ان کی جو بے ایمانیاں ہیں اس کی وجہ سے ایسا ہو رہا ہے. یہ اپنا پیٹ بھرتے ہیں، اپنی جیبیں بھرتے ہیں، اقتدار میں آتے ہیں، اور صرف جو ہے وہ ان کا فوکس جو ہے وہ اپنے زیادہ سے زیادہ اپنی جو ہے وہ بنانا، پراپرٹی بنانا، ٹھیک ہے، پروٹوکول لینا. یہ ہے گورنمنٹ کا، پاکستان کا عوام کا کسی کو کوئی خیال نہیں ہے. ٹیچرز ایک بہت ہی معزز شعبہ ہوتا ہے، تو گورنمنٹ عزت کیوں نہیں کر رہی ہے ٹیچرز کی؟ ایسے سڑکوں پہ نکلے ہوئے ہیں ٹیچرز، کیا عزت رہ جاتی ہے اسٹوڈنٹس میں یا پھر پیرنٹس میں؟ کتنی عزت رہ جاتی ہے ٹیچرز کی جب ٹیچر سڑکوں پہ نکل آتے ہیں؟ دیکھیں ہم سب یہاں پہ ٹیچرز کھڑے ہوئے ہیں، اور یہ انتہائی باعث شرمندگی ہے یہ بات کہ اساتذہ جو ہیں وہ اس طرح سے در بدر پھر رہے ہیں. ٹھیک ہے، یہ ایک پیغمبری پیشہ ہے. ہم بیسیکلی قوم کے معمار ہیں. ٹھیک ہے، لیکن ہمارا احساس نہیں کیا جا رہا. ٹھیک ہے، گورنمنٹ میں جو لوگ بھی بیٹھے ہوئے ہیں، بڑے بڑے عہدوں پر بیٹھے ہوئے ہیں، وہ اس چیز کو فراموش کر دیا ہے، انہوں نے بھول چکے ہیں، اور ہم لوگ جو ہیں وہ سڑکوں پر در بدر ہو رہے ہیں. جی کیا کہنا چاہیں گے؟ میرا تعلق اریگیشن ڈپارٹمنٹ سے ہے اور میں اریگیشن فیڈریشن کا پریزیڈنٹ ہوں. آپ بھی ٹیچر ہیں؟ میں شیخوپورہ سے آیا ہوں، لیکن ہماری فیڈریشن تھرو پاکستان میں. آج کا یہ احتجاج ہماری جو گورنمنٹ ہے اس کی جو غلط پالیسیاں اور ورلڈ بینک اور IMF کے جو دباؤ میں آ کے یہ جو ملازم کچھ فیصلے کر رہے ہیں، جس میں یہ پرائیویٹائزیشن کر رہے ہیں پبلک مفاد عامہ کے اداروں کی، اور ان پہ آؤٹ سورس کر رہے ہیں ملازمین کو، پینشنری بینیفٹ ختم کر رہے ہیں. اور اسی طرح اب تمام اداروں کو فروخت کر کے بہانہ یہ بنایا جا رہا ہے کہ ہم نے قرض اتارنا ہے، حالانکہ گھر کے برتن فروخت کرنے سے قرض ادا نہیں ہوتا.
تو ہم آج ارباب اختیار سے یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ تمام مفاد عامہ کے پبلک سیکٹر اداروں کو وسیع تر ملکی مفاد کے پیش نظر جو ہے نا پرائیویٹائز نہ کیا جائے. سرکاری ملازمین کو جینے کا حق دیا جائے, ان کے بڑھاپے کا جو الاؤنس ہے پینشن بینیفٹ اس کو ختم نہ کیا جائے. پینشن ختم کر دی انہوں نے. پینشن ختم کرنے کے لیے اصلاحات کے نام پہ یہ پینشن ختم کرے. دوسری بات, ہر اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی پبلک کو صحت اور ایجوکیشن فری مہیا کرے, لیکن یہاں بدقسمتی یہ ہے کہ یہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کو بھی پرائیویٹائز کر رہے ہیں اور چیپر جو ایجوکیشن ہمیں معمولی سی مل رہی ہے. آپ ہمارے نیبر میں دیکھیں 99% لوگوں کا لٹریسی ریٹ ہے, یہاں لٹریسی ریٹ بھی بہت سلو ہے, ہم ڈاؤن ہیں, ہم پہلے ہی پیچھے ہیں. اب ہمیں ہمارے اسکولوں کو آؤٹ سورس کر کے پرائیویٹائز کر کے تعلیم جو ہے نا وہ غریب آدمی سے چھینی جا رہی ہے. تو ہم یہ مطالبہ کرنے میں حق جانب ہے کہ ورلڈ بینک کی شرائط, کڑی شرائط کو نہ مانا جائے, قرض نہ لیا جائے اور ملازمین کا استحصال بند کیا جائے. اس لیے تمام اداروں کے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ, اریگیشن بورڈ, بلکہ پبلک سیکٹر, لوکل گورنمنٹ, یہ تمام ادارے آج سراپا احتجاج ہیں. اور ہم آپ کے اس میڈیا کے توسط سے حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ سرکاری ملازمین کا قتل عام بند کیا جائے. حکومت نے ابھی تک آپ سے کوئی تعاون نہیں کیا ہے. ابھی تک کوئی تعاون نہیں کیا, بلکہ کسی نے پوچھا نہیں, صبح سے شام تک ہو گئی ہے. لیکن پولیس اتنی ساری آئی ہوئی تھی, تو اس بارے میں آپ کیا کہنا چاہتے وہ تو آپ نے ایک کارروائی کے لیے آئے ہیں. الحمدللہ آج تو کسی نے ہمارے ساتھ ایسا کوئی پولیس نے کوئی رویہ نہیں رکھا. حالانکہ سابقہ ادوار میں اسلام آباد میں جب ہم نے دھرنا دیا تو ہمارے پاس شیلنگ ہوئی تھی, لاٹھی چارج بھی ہوا, لیکن ہم پھر بھی نہیں ڈرے. تو ہم اپنے حق کے لیے آئے ہیں اور اپنا حق منوا کے رہیں گے. پاکستان اپنے نیبر کنٹری سے, انڈیا یا بنگلہ دیش سے کچھ سیکھتا کیوں نہیں ہے؟ کہ ان کی اگر پالیسیز دیکھیں, اسٹریٹجیز دیکھیں, اتنی اسٹرانگ ہے کہ وہ چاند پہ پہنچ گئے ہیں. ہم ان چیزوں کو کب سمجھیں گے؟ ہم غلام ہیں, ذہنی غلام. ہم نے ہمارے سابقہ ادوار میں بھی ہمارے جو پلاننگ کمیشن ہے وہ ناکام ہے. ان کی اسٹریٹجی نہیں ہوتی, قرض لے کے یہ ملک کو چلا رہے ہیں. قرض لینے والے پتہ نہیں کہاں, ان کو نہ تو چیک اینڈ بیلنس کیا جاتا ہے, لیکن جو اس پر جو نزلہ ہے وہ سارا غریب عوام پہ گر رہا ہے, چھوٹے ملازمین پہ گر رہا ہے. تو ہم یہ اسی لیے تو ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ ورلڈ بینک کی شرائط نہ مانی جائے. خدا را پاکستان کو لیکن ورلڈ بینک ہمیں قرضہ بھی تو دے رہا ہے. ہمیں قرضے کی ضرورت پڑی کیوں؟ ہمارے پہلے ادوار میں بھی لوگ کہتے ہیں کہ ہم ہماری معیشت بڑی مستحکم ہے, لیکن آج ہم مجبور ہو رہے ہیں, سڑکوں پہ نکل رہے ہیں. ہمارے لوگوں کو تنخواہیں بھی نہیں مل رہی اور باقی مفاد بھی نہیں مل رہا. تو یہ زیادتی کر رہی ہے ہماری گورنمنٹ. ہم یہ کہتے ہیں کہ جو ارباب اختیار ان کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے. پاکستان کی بقا کے لیے نیشن قوم کا سوچا جائے. گورنمنٹ ہماری یوتھ کو کیوں برباد کرنا چاہیے؟ اگر ایجوکیشن سسٹم برباد ہوگا تو یوتھ برباد ہوگا. ہاں, اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ساتھ بڑی زیادتی کی گئی ہے. 1974 کے آئین کے مطابق ہمیں جو ہے نا ہماری سلیکشن کی گئی اور بعد میں اس میں ترمیم کی جا رہی ہے. ذہنی غلام ہمارے بننے کی وجہ یہ ہے کہ بیسیکلی قرضہ لے لے کے بڑے لوگ جو ہیں ہمیں برٹن والے جو ہے برٹش لوگ بنا چکے ہیں. ہاں, وہ بالکل ہمیں 1947 میں ہی بنا گئے تھے. پالیسی بھی اس قسم کی پہلی انہوں نے بنائی ہے کہ جتنی یونیورسٹیوں کا نصاب ہے نا, اس نصاب میں وہی کچھ سکھلایا گیا ہے. یا تو کلیریکل کام سکھایا گیا ہے یا ذہنی غلامی کا کام سکھایا گیا ہے, اور وہ ہم سے لے رہے ہیں. اور ہمارے ساتھ زیادتی انہوں نے یہ کی ہے کہ 1974 کے آئین کے مطابق ہماری سلیکشن کی گئی. 30-32 سال 34 سال ہم سے کام لیا گیا. ہم ہی تھے ان کو اوپر لانے والے, اس قوم کی آبیاری کی. ہمیں جو نصاب دیا جاتا تھا وہ ہم پڑھانے پر مجبور ہوتے تھے, حالانکہ ہمارا ذہن کہہ رہا ہوتا تھا کہ یہ ہم جو جنریشن تیار کر رہے ہیں نا, یہ کوئی جنریشن اچھی نہیں تیار ہو رہی, اس کو اور لیول پر تیار ہونا چاہیے تھا. لیکن ہم کرتے کیسے کیونکہ ہمیں اوپر سے نصاب جو دیا جا رہا ہوتا تھا ہم اس پر مجبور ہوتے تھے, ہم نے وہی پڑھانا ہوتا تھا. تو اس کا المیہ یہ بنا کہ ایسی جنریشن تیار ہوئی جو کہ اتنی بہترین سٹرونگ نہیں تھی, ان کو بھی غلامی کے چغل میں جکڑ دیا گیا. اور اپنی روزگاری کے سسٹم میں جو بڑے تھے, امیر تر ہو گئے, ان کے پاس ان کی تجوریاں تھیں, ان کے پاس بہت بڑے مال اکٹھے ہو گئے, روپیہ اکٹھا ہو گیا. انہوں نے ورلڈ بینک سے روپیہ لیا, قرضہ لیا اور اپنا پیٹ بھرتے رہے, اپنی پراپرٹی بناتے رہے, اور ہمیں وہ مزید پیچھے سے پیچھے دھکیل دیا گیا. اور اب ہمارے ساتھ یہ زیادتی کی گئی کہ ہم سے کام لے کر قوم ہم نے بنائی,
یہ سڑکیں بنانے والی ذہنیت ہم نے ڈیولپ کی، ان کو آفس تک ہم لے کے آئے، ہم ان کے معمار ہیں، استاد ہیں، قوم ایک بچہ آتا ہے اس کو کچھ بھی نہیں ہوتا، اس کا 16 سال ہم نے شعور ڈیولپ کیا، اس کو بولنے کے لائق، سیکھنے کے لائق، سمجھنے کے لائق، اور اس کی آبیاری ہم نے کی۔ اب ہم ہی ہیں جو ان کو کہا جا رہا ہے کہ تم جیسے آئے تھے ایسے اپنا بستہ گول کرو اور چلے جاؤ۔ یہ ہمارا بہت، لیکن ایسا ہم انشاءاللہ نہیں ہونے دیں گے، کیونکہ اس قوم کو ہم نے تیار کیا ہے۔ ہم اس قوم کی سے یہ توقع رکھتے ہیں کہ ہم ان کو انشاءاللہ ان سے یہ اپنا حق ضرور چھینیں گے۔ شکریہ جی، کیا نام ہے آپ کا؟ جی میرا نام رام مرغوب عالم ہے جی، گجرانوالہ سے آیا ہوں۔ ہمارا یہ لیو انسٹینٹمنٹ کا مسئلہ ہے، اور یہ ہماری جو ہے یعنی پے اینڈ پروٹیکشن یہ ہمارے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں۔ ہمارے 60 سال ہم حکومت کی خدمت کرتے ہیں، وہاں کی خدمت کرتے ہیں، لیکن ہمارے جو ہیں مستقبل کے وہ یہ خواب ہیں وہ ادھورے رہ جاتے ہیں۔ انہوں نے ہم دفن کر دیے ہیں کہ انہوں نے ہمیں بچوں کی شادیاں کرنی ہوتی ہیں، مکان وغیرہ کچھ ہم گھر کے 100 مسئلے مسائل ہوتے ہیں، کے پاس انہوں نے کچھ بھی چھوڑا ہی نہیں ہے۔ ہمارا حق یہ انشاءاللہ ہم یہاں سے لے کے ہی اٹھیں گے انشاءاللہ جی، ہمارا اینڈ تک یہ فیصلہ ہے، انشاءاللہ ہم لے کر اٹھیں گے۔ تو گورنمنٹ تعاون کر رہی ہے آپ لوگوں کے ساتھ؟ نہیں جی، ابھی تو کوئی ہمارے مطالبات ہمارے قائدین صبح سے تقریر کر رہے ہیں، کوئی نہیں ہے، لیکن ابھی تک کوئی بھی ہمارے ساتھ معاملات طے آپ لوگوں نے اسلام آباد میں بھی کیا تھا اس سے پہلے؟ جی جی کیا تھا جی، ہم نے ہر ڈسٹرکٹ کے اندر کیا ہے۔ اب ہم تمام کی تمام یونین جو ہے ادھر گجرانوالہ سے، ملتان سے، بہاولپور سے، فیصل آباد سے، یعنی کہ آل ڈویژن سے لوگ جو ہے لاہور میں اکٹھے ہوئے ہیں اس کے لیے کہ اپنی بقا کے لیے یہ تمام کے تمام اسکول گورنمنٹ سیکٹر کے جو ہے وہ سارے کے سارے دانش کو دے رہے ہیں، سارے پرائیویٹائزیشن کر رہے ہیں۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ جیسے ہم لوگ خدمت کرتے تھے، بچوں کو پڑھاتے ہیں ہم لوگ، تو ورلڈ بینک اور IMF کی وجہ سے یہ ساری باتیں جو ہے IMF کروا رہا ہے، ان سے کرواتا ہے کہ ہم جو مطالبات ہمارے مان لیں، ہم آپ کو قرضہ دیتے ہیں۔ اس لیے ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ ہم تمام ملازمین کو مسکر رہنے دیں، ہماری گریجوٹی، ہماری پینشن بحال رکھیں۔ یہ لوگ ہماری پینشن کو ختم کرنا چاہتے ہیں۔ ضلع گجرات سے ہیں، چودھری سرفراز صاحب کی قیادت میں تقریباً ضلع گجرات کے تمام اسکول بند تھے، اور تمام کے تمام اساتذہ چودھری سرفراز صاحب کی قیادت میں یہاں پہ آئے ہیں، اور انشاءاللہ ہم اپنا حق لے کے یہاں سے جائیں گے۔ ہم لوگ ویسے یہاں سے واپس نہیں جائیں گے۔ تو میں یہ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں، اگر آج کا جو گورنمنٹ کا لاس ہوا ہے تعلیم کا، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ یہ مین مسئلہ ہے۔ 5 بجے ہمارے اسکول میں زیادہ گھنٹہ ہمارا ہے، ہمیں دکھ ہوتا ہے، لیکن سارا دن ضائع ہوا ہے، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ یہ گورنمنٹ ذمہ دار ہے۔ یہ جو ہمیں پورے مطالبات دے، ہمیں گھر میں دے، ہمارا دماغ خراب ہے کہ ہم سڑکوں میں نکل، ہماری خواتین دیکھیں، مائیں ہیں، ہماری بہنیں ہیں، وہ کتنی ذلیل و خوار ہو رہی ہیں۔ کہ اگر یہ ہے کہ قرآن حدیث کا مسئلہ ہے کہ کوئی دی مین بچی چلی جائے کسی، اللہ تعالیٰ معاف کرے، قتل کے مقدمات۔ تو اس چیز کا سلیوشن کیا ہے؟ اس چیز کو حل کیسے کیا جاتا ہے؟ اس سے جو ہمارے جو یعنی شروع سے ہمارے پینشن وغیرہ ملتی ہے وہ ہمیں دی جائے۔ اس کا حل یہ ہے کہ اگر ایک بات تو سن لیں، ایک بات ہے کہ اگر ایک ملازم 35 سے 40 سال اپنی ساری عمر ایک محکمے کو دے دیتا ہے، تو اگر اس کی پینشن ہی ختم کر دیں گے، اس بیچارے کے پاس بچے گا کیا؟ وہ کیسے سروائیو کرے گا اس زمانے میں؟ آپ کو بھی پتہ ہے مہنگائی کتنی زیادہ ہو چکی ہے کہ کھانے کے لیے کوئی چیز نہیں ملتی۔ آپ خود بتائیں کہ اگر ہمارے ملازمین کے پاس پینشن کا حق بھی یہ چھین لیں گے، اور خود اپنی مراد میں دن بہ دن اضافے پہ اضافہ کیے جا رہے ہیں، تو ہم لوگ کیسے سروائیو کریں گے؟ ہمارا مطالبہ یہی ہے کہ ہماری پینشنیں جو سی ہیں وہ بحال رکھیں، اس کے بعد لیو انکیشمنٹ کا جو رول انہوں نے پاس کیا ہے وہ واپس لیں۔ یہ اپنے جیسے ایک 18 اسکیل کا آفیسر ریٹائرڈ ہوتا ہے، اس کو 28 لاکھ ملا، جب ابھی کی جب انہوں نے انٹروڈکشن کیا ہے، جب وہ ریٹائرڈ ہوگا تو 11 لاکھ ملے گا اسے۔ یعنی کہ یہ سراسر زیادتی ہو رہی ہے ملازموں کے ساتھ۔ یہ معاملات ہم اس کے یعنی کہ حکومت کی زیادتی ہم لوگ نہیں مانتے ہیں۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ سب کے لیے قانون برابر ہو، یعنی کہ فوج کے لیے الگ قانون ہے، کہ پولیس کے لیے الگ ہے، عدلیہ کے لیے الگ ہے، ٹیچر کے لیے الگ قانون بنائے لوگوں نے، یعنی کہ سب کے لیے ایکول قانون ہونا چاہیے۔ آپ یہ دیکھیں کہ ایک MP MNA ہوتا ہے، وزیر ہوتا ہے، ایک دفعہ بنتا ہے اور 60 نسلیں اپنی سنوار جاتا ہے، لیکن ایک ٹیچر یا 2 گورنمنٹ امپلائی جو ہوتا ہے وہ ساری عمر کماتا رہے، 60 سال خدمت کرتا ہے، اس کے بیچارے کے پاس اپنا گھر بار نہیں ہوتا ہے۔ ہم اپنے نیبر کنٹری سے، انڈیا سے یا بنگلہ دیش کی اگر بات کر لیں، ہم ان کے ایجوکیشن سسٹم سے کچھ کیوں نہیں سیکھتے ہیں؟ ان کا ایجوکیشن سسٹم اگر ہم دیکھیں IT ہے، ان کے پاس وہ چاند پہ پہنچ گئے، تو ہم کچھ امپلیمنٹ کیوں نہیں کرتے؟ اپنا ایجوکیشن سسٹم بیٹر کیوں نہیں بناتے؟ ہماری پولیسیں جو ہے شروع سے
यानी कि 18 लेकिन निसाब तो आप लोगों ने बढ़ा दिया। देखिए बात सुने, पॉलिसी मेकर्स ऐसे हैं कि 6 साल हो गए हैं, हर साल जो इनका इम्तहानी सिस्टम है वो अलहदा से अलहदा आ रहा है। एक साल एक है, एक साल एक है। पिछले साल पैक के इम्तहानात हुए हैं, इस दफ़ा पैक के जो 5वीं और 8वीं के इम्तहानात अभी हो रहे हैं, उसमें क्या किया उन्होंने कि हर स्कूल में आप लोग खुद इम्तहानात लेंगे, जो पेपर हैं वो आपकी वेबसाइट पे आएंगे। यानी हर दफ़ा इनका जो तरीका है ना, जो इनकी पॉलिसीज आती हैं वो हर साल इनकी तब्दील होती हैं, कोई एक पॉलिसी पे ये ठहरती नहीं है। इसमें भी टीचर एक गवर्नमेंट पॉलिसी बनाती है साहब का, नेक्स्ट गवर्नमेंट आती है वो इसे सिरे से ख़त्म कर देती है। हालांकि कुछ लवाजमात होने चाहिए जो लोग थोड़े बहुत ख़त्म करते, थोड़े बहुत एक्सेप्ट कर, लेकर वो मुकम्मल तौर पर फिनिश कर देते हैं। इस वजह से तकरीबन यानी कि काफ़ी पॉलिसियाँ बनी, जो भी गवर्नमेंट आती है वो पॉलिसी बनाती है, नेक्स्ट गवर्नमेंट आती है वो पॉलिसी को ख़त्म कर देती है। ये जो हमारा इंडिया और बांग्लादेश वगैरह से मुवाजना है ना, वहाँ के जो यानी एलीट है ना, जो यानी कि हुकूमत कर रहे हैं, वो उनकी जो पॉलिसी होती है वो परमानेंट होती है। वो इधर क्या होता है टेम्परेरी होती है। अभी ये इसकी मिसाल क्या है, हमें जो निसाब दिया गया है वो है इंग्लिश मीडियम में, अब वो पढ़ा रहे हैं। और अभी जो वो आते हैं ये इंडिया भी इंग्लिश मीडियम पढ़ा रहा है। नहीं हम पढ़ा रहे हैं ना। तो अभी जब वो मॉनिटरिंग वाला आया था 3rd क्लास का, वो क्लास सोम का वो ले रहा था LNE का टेस्ट, तो वो उर्दू में ले रहा था। मैंने बोला आपने यानी हमें क्या कंफ्यूज किया है, हम उर्दू में बच्चों को ये तालीम दें या इंग्लिश में दें या कैसे दें? ये जो ना दो माइंडसेट है, इंग्लिश या हमें वाज़ेह नहीं है। सिलेबस है वो सारा इंग्लिश मीडियम है, हम इंग्लिश में पढ़ाते हैं। तो वो कहते हैं भाई जब वो टेस्ट लेते हैं वो कहते हैं उर्दू में लेना है। भाई हमें ये तो बता दें कि निसाब तो हमारे पास इंग्लिश मीडियम है, तो अब हमसे उर्दू मीडियम क्यों ले रहे हैं? जब हमें वादा रोड में मिल जाए ना हमें, तो यार हम भी तरक्की करें, लेकिन हमें उन्होंने ऐसे कंफ्यूजन में सीधा रास्ता नहीं दिखाया। बिल्कुल ना हमें रास्ता दिखा रहा है, ना हमें वो कोई आगे कुछ उसका कोई यानी बता रहा है कैसे करना है। तो पंजाब एजुकेशन कमीशन है, वो पहले हमारे पास इंग्लिश मीडियम था, लेकिन अब हमें महीना हुआ है वो क्या है उन्होंने वो उर्दू मीडियम पढ़ाए हैं, वो बच्चे भी डबल माइंडेड। देखें प्राइवेट करने से, इदारों को प्राइवेट करने से, जैसे महकमा तालीम के ये इदारे कह रहे हैं कि हमने प्राइवेट करने हैं, और जितने भी ये अच्छे इदारे हैं जिनमें बच्चों की तादाद ज़्यादा है, उन इदारों को ये कह रहे हैं कि हम प्राइवेट करेंगे। इस तरह से भी मुलाजमीन का हक मार रहे हैं। देखें जिन बच्चों में मयार तालीम, जिन स्कूलों में बुलंद है, अच्छी मयार तालीम है, वो उन स्कूलों को चुन चुन के ये प्राइवेट करने के लिए देने के चाह रहे हैं। लेकिन हम इन तमाम मुतालबात जो हमारे मुतालबात हैं इंशाल्लाह हम इनको मनवा के उठेंगे। अगर हमें लाहौर से इस्लामाबाद भी जाना पड़ा तो इंशाल्लाह हम अपनी क़यादत के साथ लाहौर भी जाएंगे। एक और मेन जो जुल्म हमारे साथ इन्होंने किया है वो 2002 में हम भर्ती हुए थे एजुकेटर के नाम से, ESC, SC, SC वगैरह, और इन्होंने हमारे ऊपर मेहरबानी ये किया कि 2009 में हमें परमानेंट किया, लेकिन जो 60 साल की हमारी सर्विस है वो फिनिश कर दी। ये बहुत बड़ा जुल्म हुआ हमारे ऊपर। ये आप खुद बताएं कि डेंगी एक्टिविटीज़ करना ये टीचर का काम है। हम लोग अगर डेंगी एक्टिविटीज़ ना करें तो ये हमें पकड़ लेते हैं। एक्सप्लेनेशन का काम हम से लिया जाता है, यानी कि वोटर लिस्ट टीचर खुद तैयार करे, मरदमशुमारी ये वगैरह सारा कुछ है ना वो टीचर करे। अगर आप लोगों ने चीनी फरोख्त कर दिया टीचरों को लगा देते हैं, यानी कि हर चीज के टीचर लगाते हैं। फिर भी कहता है कि हमें अच्छा रिजल्ट दो, कैसे दे? ना हमारा निसाब अच्छा है, ना हमें टाइम को मर्दशुमारी के लिए भेज देंगे, मर्दशुमारी करें। 3 माह लगे मर्दशुमारी में, हम पूरा 3 माह रजिस्टर तैयार करते रहे, तो बच्चे बेचारे क्या करेंगे? खाद पड़ेंगे वो। अभी तक यानी उसका जो मुआवजा भी नहीं मिला हमें मर्दमशुमारी का। 3 माह हम डोर टू डोर जा के ना ये हमने यानी काम किया है, मुआवजा भी नहीं मिला करता है, और चीनी भी बेचता है, हेल्थ के डिपार्टमेंट काम टोटल करता है। इनको उनके पास पोलियो ड्यूटी भी हमने पोलियो ड्यूटी भी हमने की करते हैं। और इसके अलावा हम लोग जितने मामलात हैं गवर्नमेंट के जहाँ ड्यूटी थी हम सारी ड्यूटी करते हैं। हमारी में 5.5 महीने ऊपर से कुछ पे नहीं किया जाता। इसके अलावा इसके अलावा मैं बता रहा हूँ असातिज़ा कराम 5.5 महीने मर्दमशुमारी करते रहे हैं, जगह जगह जाते रहे हैं, ना कन्वेंस दिया गया है और ना ही जो पैसे बताए गए थे वो भी हाफ मिले हैं, और हाफ 5 माह हो गया हमें टैब वापस किए हुए, वो भी नहीं मिले हमें अभी तक। हमारे साथ ये ज्यादती हो रही है क्योंकि हमारा जो यानी कि बुढ़ापे का सहारा छीना जा रहा है। किसी मुल्क में भी इस तरह से उस्तादा के साथ, टीचर्स के साथ ऐसे बिहेव नहीं किया जाता है। हम सड़कों पे क्यों आए? हमारा दिमाग खराब है, हमारी माएँ बहनें बेटियाँ आई हैं। अगर खतून चली जाए किसी के घर में, अल्लाह ताला माफ करे, कत्ल का मुकदमा भी होना
वो खतून आगे बड़े वो माफी दे हमारी दी बहन आगे बच्ची आ गई है, लेकर इधर शर्म जो आई कोई नहीं, बच्चियाँ जलीलो ख्वार हो रही हैं, ये कोई इंसानियत है? ये ज्यादती हो रही है। अपने जो मराहत हैं वो वो तो बढ़ा रहे हैं, तो जो हमें वो थोड़ा बहुत मिलता है वो ज़ाहिर कम कर रहे हैं, यानी ख़त्म कर रहे हैं वो। तो ये एक टीचर के लिए साइकिल तक नहीं है, ये लोग जितने हैं पराठों में फिर रहे हैं, ये भी को और डाके बीको डाले बगैर- फिर रहे हैं, ये कौन सा असूल है? एक टीचर है जो सबको पढ़ा के इस मंजिल पे लेके आता है, तो उसके लिए एक साइकिल नहीं है इसके लिए। इनको कौन लेके आए, इस सीट पे कौन लेके आया? उस्ताद पढ़ा लिखा लेके आए हैं ना, तो साथ को अब ये हाल कर रहे हैं। उस्ताद के साथ ये बहुत बड़ा जो है नाइंसाफ़ी, और मौजूदा वक्त में ये जो है जो तरीका गवर्नमेंट ने अपनाया है वज़ीर आला पंजाब ने, हालांकि ये वो लोग हैं जो इंटरिम गवर्नमेंट थोड़े अरसे के लिए आए हैं, और जो पब्लिक गवर्नमेंट होती है वो ऐसा काम नहीं करती है, और ये सरासर मुलाजमीन के साथ ना सिर्फ नाइंसाफ़ी है बल्कि उनके बच्चों का रिज़्क जो है वो छीनने की मज़मूम कोशिश और कावश की जा रही है। इसके लिए तमाम मुलाजमीन, तमाम असातिज़ा, पूरे का पूरा पंजाब जो है वो अपने काज के लिए खड़ा है और हमेशा खड़ा रहेगा। किसी हद तक भी जाना पड़ा तो हम आखिरी हद तक भी जाएंगे, और मुलाजमीन कभी भी अपने मकसद से पीछे नहीं हटेंगे, क्योंकि इनका मकसद जो है वो असूल पर मबनी है, असूल से हट कर नहीं है, और अपने काज के लिए ये उठे हैं और ये हक के लिए उठे हैं। और आने वाली जितनी भी हुकूमतें होंगी उनको भी हमारा यही पैगाम है कि उस्ताद के साथ और मुलाजमीन के साथ ये जो नाइंसाफ़ी की जा रही है इसको ख़त्म किया जाए, असातिज़ा की मराहत को बहाल किया जाए, और तमाम मुलाजमीन को उनका जायज़ हकूक़ दिए जाएँ। और इस दौर में जबकि हर तरफ महंगाई है और मुलाजमीन की कमर तोड़ दी गई है, अगर आटे को देखें, घी को देखें, चीनी को देखें, दूसरी तमाम ज़रूरियात को देखें, मुलाजमीन तो पिस के रह गए हैं, और इनके बच्चे जो हैं वो आज बिलक रहे हैं, और ये सिर्फ़ और सिर्फ इन हुक्मरानों की अय्याशियों का नतीजा है। वो कोई भी हुक्मरान हो, लेकिन पब्लिक गवर्नमेंट ने आज तक ऐसा जो काम किया है वो उसे हटना पड़ा है। और ये जो इंटरिम गवर्नमेंट, आर्जी हुकूमत, निगरान हुकूमत और वज़ीर आला पंजाब ने जो ये खून की होली खेल रहा है, ये सरासर मुलाजमीन के साथ समझे ऐसी ज़्यादती है कि जिसका तारीख में सबूत नहीं मिलता है।